أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقال عز وجل في مقام آخر: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. محترم حاضرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پچھلے درس میں ہم لوگوں نے اللہ رب العالمین کا جو سب سے پہلا حق ہے توحید الہی کے نام سے کچھ باتیں ہم نے سنی ہیں. تو توحید کا جو ضد ہے شرک، اس سلسلے میں آج کے درس میں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. سب سے پہلے ایک عام گمراہی جو آج لوگوں میں موجود ہیں، اس کی طرف میں اشارہ کرتے ہوئے بات کو آگے بڑھاتا ہوں کہ آج اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ صرف اللہ کے لیے نماز پڑھنا اور روتے رکھنا ہی یہ عبادت ہے. چنانچہ وہ اللہ کے لیے، اللہ کے سوا کسی اور کے لیے نماز نہیں پڑھتے، کسی اور کے لیے روزے نہیں رکھتے، لیکن غیر اللہ کے نام پر نظر و نیاز دینا اور مصیبت اور پریشانی کے وقت غیر اللہ سے فریاد کرنا اور اسی طرح ان سے دعا کرنا، اس کو جائز سمجھتے ہیں. جبکہ قرآن و حدیث کی روشنی میں یہ بات بالکل واضح ہے کہ جو لوگ مر چکے ہیں ان کے نام پہ نظر و نیاز دینا، اسی طرح مصیبت پریشانی کے وقت کسی اور کو پکارنا، یہ کھلا شرک ہے جس کو اللہ رب العالمین نے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شرک سے تعبیر کیا ہے. تو یہ بالکل کھلی گمراہی ہے جس میں آج لوگ پڑے ہوئے ہیں. صرف نماز، روزہ، حج، قربانی ہی کو عبادت سمجھتے ہیں، بلکہ عبادت ایک جامع لفظ ہے. جیسا کہ پچھلے درس میں بتایا گیا عبادت کی تعریف کیا ہے، اور مختلف جو بھی عبادتیں ہیں، جو بھی قول یا فعل جسے اللہ رب العالمین خوش ہوتے ہیں، وہ تمام چیزیں عبادت میں شامل ہیں. شرک انسانی فطرت کے خلاف، یہ بات بھی مسلم ہے کہ توحید ہی اصل ہے، یہ بالکل انسانی فطرت کے موافق ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ما من مولود الا یولد علی الفطرہ فابواہ یحودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ. یہ صحیح مسلم کی روایت. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے، پھر اس بچے کے والدین اسے یہودی یا نصرانی یا مجوسی بناتے ہیں. یہاں فطرت سے مراد وہی توحید ہے جس کی تعلیم اسلام نے دی ہے، جو اسلام کا امتیاز ہے. اور دنیا میں اگر ہم دیکھیں، سب سے پہلے توحید ہے، اور شرک تو بعد میں پیدا ہوا ہے. اللہ رب العالمین نے سورہ بقرہ میں ارشاد فرمایا: کان الناس امۃ واحدہ فبعث اللہ النبیین مبشرین ومنذرین وانزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ حقیقت میں لوگ ایک ہی امت تھے، اللہ رب العالمین نے پیغمبروں کو، اپنے انبیاء کو بھیجا تاکہ وہ لوگوں کو خوشخبری سنائیں اور ڈرائیں، اور ان کے ساتھ سچی کتابیں اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی تاکہ وہ لوگوں کے مابین ان باتوں میں فیصلہ کریں جن میں انہوں نے اختلاف کیا. تو اس آیت کریمہ سے پتہ چلا کہ لوگ پہلے ایک ہی امت تھے، توحید پر لوگ برقرار تھے، توحید پرست تھے، بعد میں لوگوں میں اختلافات پیدا ہوئے
اور شرک کی بنیاد کب ہوئی، اس کا آغاز کب ہوا، اس سلسلے میں اگر ہم کتب تفاسیر اور شروع احادیث کا اگر مطالعہ کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ نوح علیہ السلام کی قوم نے سب سے پہلے اس دنیا میں شرک کیا ہے، اور اس کا آغاز اس وقت ہوا جب انہوں نے نیک لوگوں کی تعظیم میں غلو کیا، انہوں نے اپنے بڑے بڑے پانچ بت بنا لیے تھے۔ نوح علیہ السلام میں کچھ نیک لوگ تھے جن کی بابت وہ اتنے سخت تھے کہ اللہ رب العالمین نے ان کا قول نقل کیا ہے، سورہ نوح میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا، اور انہوں نے کہا کہ ہرگز نہ چھوڑو اپنے معبودوں کو، اور تم نہ چھوڑو ود کو، سوا کو، نہ یغوث کو اور یعوق و نصر کو۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح بخاری میں عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت نقل کی ہیں، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے فرمایا کہ نوح علیہ السلام کی قوم کے یہ نیک لوگ تھے، ان کے انتقال ہونے کے بعد شیطان نے ان کی قوم کے دلوں میں یہ بات ڈالی کہ ان کی مجلسوں میں جہاں وہ بیٹھا کرتے تھے اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے، ان کی یاد تازہ رکھنے کے لیے ان کی مورتیاں بنا لوں، تو انہوں نے ایسا ہی کیا، لیکن اس نسل کے لوگوں نے ان مورتیوں کی پوجا نہیں کی، ان کی عبادت نہیں کی، بلکہ ان کی پوجا اس وقت شروع ہوئی جب یہ مورتیاں رکھنے والے انتقال کر گئے، فوت ہو گئے، اس دنیا سے چلے گئے، اور لوگ ان کی اصل حقیقت کو بھول گئے، اور اسی طرح جب علم مٹ گیا تب بعد میں آنے والی نسلوں کو شیطان نے گمراہ کیا، اور انہوں نے اس وقت شرک کیا اللہ رب العالمین کے ساتھ۔ تو یہ شرک کا آغاز اس طرح ہوا نوح علیہ السلام کی قوم میں، ورنہ آدم علیہ السلام اور نوح علیہ السلام کے درمیان 10 صدیوں کا فاصلہ تھا، 10 قرون کا لفظ آیا، 10 صدیوں کا لمبا فاصلہ تھا کہ اس میں صرف توحید تھا، دنیا میں سب توحید پرست تھے، کسی نے شرک نہیں کیا۔ بعد میں نوح علیہ السلام کی جیسا بھی میں نے حدیث ذکر کی، موقوف روایت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی۔ اسی طرح امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سلف میں کئی ایک نے کہا کہ جب وہ نیک لوگ فوت ہو گئے تو انہوں نے ان کی قبروں پر ڈیرہ ڈال دیا، پھر انہوں نے ان کی مورتیاں بنا لی، اور پھر کافی مدت گزرنے کے بعد ان کی پوجا شروع ہو گئی۔ تو حاضرین آپ غور کریں کہ شرک کس طرح شروع ہوا، آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ اس کی بنیادی وجہ بزرگوں کی محبت میں غلو، یعنی انہیں ان کے مقام سے بڑھا دینا، یہی بنیادی سبب تھا۔ اور عیسائیوں کو اگر ہم دیکھیں، عیسائیوں کو بھی اسی غلو نے گمراہ کیا ہے، انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کی شان میں اتنا مبالغہ کیا کہ انہیں اللہ، نعوذ باللہ، ان کو اللہ ہی قرار دے دیا، اور بعض لوگوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دیا، اور آج کل کے بہت سے مسلمان بھی اسی غلو اور بزرگوں کو الہی صفات کا حامل ٹھہرا کر انہیں حاجت روائی اور مشکل کشائی کے لیے پکارتے ہیں، ان سے فریاد کرتے ہیں مصیبت کے وقت، اور ان سے ضرر کا اندیشہ اور نفع کی امید بھی رکھتے ہیں، حالانکہ اللہ کے سوا اور کسی کی بابت اس قسم کا عقیدہ رکھنا یہ قرآن و حدیث کی روشنی میں بالکل واضح شرک ہے، اور شرک اتنا بڑا جرم ہے کہ کبھی معاف نہیں ہوگا۔ انشاءاللہ اگلے درس میں ہم اس بات کی وضاحت کریں گے کہ شرک کتنا بڑا عظیم گناہ ہے، اللہ رب العالمین نے مشرک کے سلسلے میں کیا سخت وعید سنائی ہے۔ اگلے درس میں انشاءاللہ اس کی وضاحت قرآن آیات کی روشنی میں، احادیث کی روشنی میں آئے گی۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال ہم تمام کو صحیح معنوں میں اپنے عقیدے کی درستگی کی فکر کرنے کی اور اس کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ عقیدے میں جو بھی بگاڑ آج معاشرے میں پیدا ہوا ہے، ہماری زندگی میں آ رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی اصلاح کرنے کی سعادت نصیب فرمائے۔ شرک جیسے عظیم گناہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔